شہید مرتے نہیں اور شہید مرتے نہیں اور حسین جیسے شہید شہید مرتے نہیں اور حسین جیسے شہید ہم اس یقین کو حق آ گئی سمجھ ہماری پلکوں پہ آنسو نہیں چراغ ہے ہماری پلکوں پہ آنسو نہیں چراغ حسین کو ہم روشنی سمجھتے گئے اب حسین کو ہم روشنی سمجھتے مرتے نہیں اور حسین جیسے شہید شاہ است حسین بادشاہ است حسین دی است حسین دیپناست حسین سرداد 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 نادا خاک بنا لا الہ است حسین حق بنا لا الہ است حسین نہ کیوں کہوں میں کیوں کہوں نہ ملا تشنا کام کو پانی نہ ملا تشنا فکام کو پانی نہ تھا قبول ہی پینا امام کو پانی میں کیوں کہوں نہ ملا تشنا کام کو پانی نہ تھا قبول ہی پینا امام کو پانی ہاں اشارہ کرتے اشارہ کرتے جگر گوشہ بطول اگر اشارہ کرتے جگر گوشہ بطول
مگر مجال تھی جو نہ آتا سلام کو پانی. اشارہ کرتے جگر گوشائے اگر مجال تھی جو نہ آتا سلام کو پانی. ترسے حسین آپ کو میں جو کہوں تو بے ادب. ترسے حسین آپ کو میں جو کہوں تو بے ادب. ترسے حسین آپ کو ترسے حسین آپ کو میں جو کہوں تو بے ادب. ارے لمس لب حسین کو ترسا ہے آب ریت پر. لمس لب حسین کو ترسا ہے آب ریت پر. باغ جنت کے ہیں بہرے مدح خانے اہل بیت. جنت کے باغ کس کے لیے ہیں؟ جو اہل بیت کے مدح خواں ہیں. باغ جنت کے گئے بہرے مدح خانے اہل بیت. او تم کو مژدہ نار کا اے دشمنان اہل بیت. تم کو مژدہ نار کا اے دشمنان اہل بیت. باب جنت کے ہیں بہرے مدح خانے. کس زبان سے ہو بیان عز و شان اہل بیت. کس زبان سے ہو بیان عز و شان اہل بیت. کس زبان سے ہو بیان عز و شان اہل بیت. ارے مدح گوئے مصطفیٰ ہے مدح خان اہل بیت. مدح گوئے مصطفیٰ جل جلالہ مدح گوئے مصطفیٰ ہے مدح خان. پاکی کا خدا پاک کرتا ہے بیان. ان کی پاکی کا خدا پاک کرتا ہے بیان. آیا تطہیر سے ظاہر ہے شان اہل بیت. آیا تطہیر بولو آیا تطہیر. آیا تطہیر سے ظاہر ہے شان اور مصطفیٰ عزت بڑھانے کے لیے تعظیم دے. کچھ لوگ اس بات کو اٹھا کر سید کائنات کو اس درجے میں پہنچا دیتے ہیں کہ نبوت سے بھی آگے. مصطفیٰ علیہ السلام کا کھڑا ہونا کیوں ہے؟ صرف یہی نہیں,
جب سیدہ کائنات آتی تو حضور ہی کھڑے نہیں ہوتے، بلکہ جب حضور آتے ہیں تو سیدہ کائنات بھی کھڑی ہو جاتی. دونوں کے کھڑے ہونے میں فرق، ایک پر کھڑا ہونا واجب ہے، سیدہ کائنات کا کھڑا ہونا واجب ہے، حضور کا کھڑا ہونا محبت ہے. بھائی اللہ کے معبود نماز پڑھ رہے تھے، نماز کے اندر بار بار سر آسمان کی طرف اٹھا رہے ہیں، اللہ فرما رہا محبوب ہم دیکھ رہے ہیں، دیکھ محبوب بھی رہے ہیں، دیکھ اللہ بھی رہا. فرق کیا ہے؟ فرق یہ کہ محبوب کو دیکھنا اور دعا پر قبولیت کا عقیدہ رکھنا واجب ہے، جبکہ اللہ کا دیکھنا محبت ہے. اس کو سمجھنے کی کوشش کرو، انشاءاللہ عقیدہ نہیں بگڑے گا. اب دیکھو کیا عقیدے کی بات کر دی، کہ مصطفیٰ عزت بڑھانے کے لیے تعظیم دے، مصطفیٰ عزت بڑھانے کے لیے تعظیم دے، ہے بلند اقبال تیرا دودمان اہل بیت، ہے بلند اقبال تیرا دودمان اہل بیت، ان کے گھر میں بے اجازت جبرائیل آتے نہیں، ان کے گھر میں بے اجازت جبرائیل آتے نہیں، کیوں؟ قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت، قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت. مصطفیٰ پائے بھائی مشتری، بائے بیچنے والا، مشتری خریدنے والا، مصطفیٰ پائے خریدار اس کا اللہ مشتری، خوب چاندی کر رہا ہے کاروان اہل بیت، خوب چاندی کر رہا ہے کاروانِ اور عزم کا میدان بنا ہے جلوہ گاہ حسن و عشق. یہ رزم کا میدان، جنگ کا میدان ہے، یہ کیا بنا ہوا ہے؟ جلوہ گاہ حسن و عشق، رزم کا میدان بنا ہے جلوہ گاہ حسن و عشق، ہر کربلا میں ہو رہا ہے امتحان اہل بیت، کربلا میں ہو رہا، بولو کربلا میں کرتی ہیں، پورے کرتی ہیں عروسان شہادت کا سنگھار، پورے کرتی ہیں عروسان شہادت کا سنگھار، گرو دولہا بنا ہے ہر جوان اہل بیت، گرو دولہا بنا ہے ہر جوان اہل. اچھا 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 اچھا، جب روزے بندہ کھول لیتا ہے تو پھر عید ہوتی ہے نا جی. اچھا ان کا روزہ کیسا تھا اور ان کی افطاریاں کس چیز سے ہو رہی تھی؟
دیکھیے یہ روزہ اور افطاریہ کیسی ہیں کہ ہو گئی تحقیق عید دید، ہو گئی تحقیق عید دید، کیونکہ آبِ تیغ سے اپنے روزے کھولتے ہیں صائمان اہل بیت، اپنے روزے کھولتے ہیں صائمان اہل بیت. جمعہ کا دن کھانا، جمعہ کا دن ہے کتابیں زیست کی طے کر کے آج، جمعہ کا دن ہے کتابیں زیست کی طے کر کے آج، کھیلتے ہیں جان پر شہزادگان اہل بیت، کھیلتے ہیں کھیلتے ہیں جان پر شہزادگان کس شخصی کی ہے حکومت، ہائے کیا اندھیر ہے، کس شخصی کی ہے حکومت، ہائے کیا اندھیر ہے، دن دہاڑے لٹ رہا ہے کاروان اہل بیت، دن دہاڑے لٹ رہا ہے کاروان اہل بیت. نہر فرات تو بہت قریب تھی نا، ہائے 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 کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں خشک ہو جا خاک ہو کر، خاک میں مل جا فرات، خشک ہو جا خاک ہو کر، بلکہ خاک میں مل جا فرات، دیکھ خاک تجھ پر دیکھ تو سوکھی زبان اہل بیت، خاک تجھ پر دیکھ تو سوکھی زبان اہل بیت، خاک پر عباس عثمان علمبردار ہیں. مولا علی کے شہزادے ہیں، عباس بھی شہزادہ ہے عثمان بھی شہزادہ ہے، مولا علی کے شہزادے کا نام عثمان، ایک شہزادہ کا نام ابو بکر بھی تھا. یہ تھی محبتیں. خاک پر عباس و عثمان علمبردار ہیں، بے کسی اب کون اٹھائے گا نشان اہل بیت، بے کسی اب کون اٹھائے گا، بے کسی اب کون اٹھائے گا نشان اہل بیت. کیا عمر تھی ان کی، چھ ماہ کے علی اصغر، کیا بگاڑا تھا انہوں نے جی. اس پر شعر سنیے، اللہ تعالی کی مسلطیں وہ مسلحتیں وہی جانے. کیا کہتے ہیں، تیری قدرت جانور تک آب سے سیراب ہوں، حاکم کا ہے یہ حکم کے پانی. کیا شعر ہے، حاکم کا ہے یہ حکم کے پانی، ہر کوئی پیے، گھوڑے پیے، اونٹ پیے، جو پیتا جو پینا ہے پیے، منع کس کو نہ کرنا، لیکن فاطمہ کے لال کو پانی نہ لینا، کہ وہ حالت تھی وہ کچھ کیا گیا. یہ اللہ تعالیٰ کی مصلحتیں ہیں، یہ وہی جانے. ہم تو یہی سوچتے ہیں کہ تیری قدرت جانور تک آب سے سیراب ہو،
اور پیاس کی شدت میں تڑپے بے زبان اہل ہے، پیاس کی شدت میں تڑپے علی مقام اپنے سارے کنبے کو شہید کر کے جب آخر میں جا رہے تھے تو پھر کیا تھا؟ فاطمہ کے لاڈلے کا آخری دیدار ہے، فاطمہ کے لاڈلے کا آخری دیدار ہے، حشر کا ہنگامہ برپا ہے میاں اہل غیر، وقت رخصت کہہ رہا تھا خاک میں ملتا سہاگ، لو سلام آخری بے بیوگانے اہل غیر، لو سلام آخری اے بیوگانے اہل بیت، اور باغ جنت چھوڑ کر آئے ہیں محبوب خدا، باغ جنت چھوڑ کر آئے ہیں محبوب خدا، ایسا ہے قسمت تمہاری کشتگانِ اہل بیت، ایسا ہے قسمت تمہاری کشتگانِ گھر لٹانا جان دینا کوئی تجھ سے سیکھ جا، گھر لٹانا جان دینا کوئی تجھ سے سیکھ جائے، جان عالم ہو فدا اے خاندان اہل بیت، جان عالم ہو فدا اے خاندان اہل بیت، اہل بیت پاک سے گستاخیاں بے باکیاں، اہل بیت پاک سے گستاخیاں بے باکیاں، لعنت اللہ علیکم دشمنان اہل بیت، لعنت اللہ علیکم لعنت اللہ لعنت اللہ علیکم دشمنان اہل بیت، بے ادب گستاخ فرقے کو سنا دے اے حسن، بے ادب گستاخ فرقے کو سنا دے اے حسن، کہا کرتے ہیں سنی داستان اہل بیت، یوں کہا کرتے ہیں سنی داستان اہل بیت، بے ادب گستاخ فرقے کو سنا دے اے حسن، یوں کہا کرتے ہیں سنی داستان اہل بیت، بڑھے جھکر کے وہ سوئے شہِ انا، جھک کے وہ
سمت سے سنا سنا چلے حسین جو تیبا سیس کربلا چلے حسین جو تیبا سے کربلا کی طرف جگہ پہنچتے تھے کرتا تھا وہ مقام سلام کھڑے تیرا کرنے کو سلام کھڑے تیرا کرنے شاہ جسے سب شاہ شاہ کہتے ہیں شاہ جسے سب شاہ شاہ کہتے ہیں اور امام وہ جسے کرتا ہے ہر امام سلام امام وہ جسے کرتا ہے ہر امام امام سلام اور زمین منزل مقصود قدم چومے زمین منزل دور سے جھک کر کہا امام سلام
لکھن دور سب سے جھکر کہا در کسی کے نام سلام کسی کے نام در کسی کے نام سلام کسی کے نام درود ہر کسی کے نام سلام منور یہ جاگتا ہے عمر لکھوں اور نہ ہو تمام سلام تمام عمر لکھوں اور نہ ہو تمام سلام تمام عمر لکھوں اور نہ ہو سلام منور چارتا جی گلشن فاطمہ
لذت سوزش دلا خطاب ریت پر جس نے لیا یوں ہی لیا خطاب ریت پر لذت سوزش تجھے سلام میرے حسین تجھے
تجھے سلام میرے حسین، تجھے سلام میرے حسین، تجھے سلام السلام یا حسین، السلام یا حسین، السلام یا حسین. کر لیا نوش جس نے شہادت جام، کر لیا نوش جس نے شہادت جام، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام میرے حسین، تجھے سلام میرے حسین، تجھے سلام السلام یا حسین، السلام یا حسین. جس کا جنت سے جوڑا منگایا گیا، جس کا جنت سے جوڑا منگایا گیا، اور جس کو دوش نبی پر بٹھایا گیا، جس کو دوش نبی پر بٹھایا گیا، بھائی کو جس کے زہر پلایا گیا، جس کو تینوں سے چھلی کرایا گیا، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام میرے حسین، تجھے سلام میرے حسین، تجھے سلام میرے حسین، تجھے سلام میرے حسین، تجھے سلام السلام یا حسین، السلام یا حسین. جس کو دھوکے سے کوفے بلایا گیا، جس کو دھوکے سے کوفے بلایا گیا، اور بلا کر کے ناحق ستایا گیا، اور بلا کر کے ناحق ستایا گیا، جس کے بچوں کو پیاسا رلایا گیا، جس کے بچوں کو پیاسا رلایا گیا، جس کی گردن پہ خنجر جلایا گیا، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام میرے حسین، تجھے سلام میرے حسین، تجھے سلام میرے حسین، تجھے سلام میرے حسین، تجھے سلام السلام یا حسین، السلام. جس نے حق کربلا میں عطا کر دیا، جس نے حق کربلا میں عطا کر دیا، جس نے حق کربلا میں عطا کر دیا، اپنے نانا کا وعدہ وفا کر دیا، اپنے نانا کا وعدہ وفا کر دیا، سب کو چمت کی خاطر فدا کر دیا، سب کو چمت کی خاطر فدا کر دیا، گھر سب سپرد خدا کر دیا، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام میرے حسین، تجھے سلام میرے حسین، تجھے سلام میرے حسین.
السلام يا حسين کر چکا ادیب اپنی حجت تمام اپنی حجت تمام اپنی حجت تمام لے کے اللہ گھر اپنے نانا تھا لے کے اللہ گھر اپنے نانا سنایا خدا کا کلام خوفیوں کو سنایا خدا کا کلام پھر پتا ہو گیا جان خیر الانام اس حسین ابن حیدر پلا تو سلام میرے السلام یا حسین سلطان کربلا کو ہمارا سلام ہو سلطان کربلا کو ہمارا سلام ہو جانان مصطفیٰ کو ہمارا سلام ہو سلطان کربلا